बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे महंगाई से परेशान शहरियों के लिए पेट भरना भी मुश्किल हो गया। मुत्तहिदा नान रोटी एसोसिएशन ने नान और रोटी की कीमत बढ़ा दी। रोटी की कीमत 10 रुपए से बढ़ाकर 12, जबकि नान की कीमत 15 से बढ़ाकर 18 रुपए कर दी गई। आज से इतलाक कर दिया गया। मुत्तहिदा नान रोटी एसोसिएशन की जानिब से रोटी की कीमत 10 रुपए से बढ़ाकर 12 रुपए कर दी गई, जबकि नान की कीमत 15 रुपए से बढ़ाकर 18 रुपए हो गई। नान रोटी महंगी होने पर शहरी शदीद परेशान हैं। उनका कहना है कि जो नाश्ता पहले 50 रुपए में होता था अब 100 में भी मुमकिन नहीं है। रोटी और नान की कीमत को कम किया जाए ताकि एक आम आदमी की पहुंच में आ सके। हम लोग बहुत परेशान हैं। इस परेशानी का हल गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के पास है। काइंडली इसका तदारक करें। शहरियों का कहना था कि इतवार का दिन है, छुट्टी का दिन होता है, हम नाश्ता लेने आए हैं। यहाँ आकर पता चला है कि कीमतें बढ़ चुकी हैं। रात को कुछ कीमत थी और सुबह कुछ और है। जी नान और उसकी रोटी की कीमत बढ़ गई है। ये तो देखो जुल्म ही है, एक किस्म का नाइंसाफ़ी है। पहले कुछ था, कुछ रेट हो गया है। घर से नाश्ता लेने आए बच्चे भी परेशान दिखाई दिए। उनका कहना था कि घर से जितने पैसे लेकर आए उसमें नाश्ता लेना मुमकिन नहीं है। हर इतवार को नाश्ता करता हूँ, मुझे पता नहीं था रोटी और नान की कीमतों में इजाफा हो गया। अब मैं क्या करूँ, मैं किस तरह नान लेके जाऊँ। मुल्क में हर चीज़ महंगी होती जा रही है, जिससे गरीब आदमी के लिए 2 वक्त की रोटी खाना भी मुश्किल हो गया है। रोटी और नान की कीमतों में इजाफा करना गरीब आदमी के मुंह से नवाला छीनने के बराबर है। इंतजामिया को चाहिए कि अशियाए खुरनोश की कीमतों को कम करने के अमली इक़दाम करे। कोरोना वायरस की बात करेंगे। कोरोना केसेस में कमी, मुस्बत शरह 8.8% रिकॉर्ड की गई। सिर्फ 26 नए मरीज रिपोर्ट हुए। 24 घंटों के दौरान कोई मौत नहीं हुई। उधर 24 घंटों के दौरान डेंगू के 11 नए मरीज रिपोर्ट हुए। अस्पतालों में 223 मरीजों का इलाज जारी है। 107 इंडोर और आउटडोर मकामात से लार्वा तल्फ कर दिया गया। कोरोना केसेस में कमी वाक़ई हुई, मुस्बत शरह 8.8% रिकॉर्ड की गई। सिर्फ 26 नए मरीज रिपोर्ट हुए। 24 घंटों के दौरान कोई मौत नहीं हुई, जबकि 24 घंटों के दौरान डेंगू के 11 नए मरीज रिपोर्ट हुए। अस्पतालों में 223 मरीजों का इलाज जारी है। 107 इंडोर और आउटडोर मकामात से लार्वा तल्फ किया गया। रवां साल की आखिरी पोलियो मुहिम का आगाज स्पीड से हो रहा है। शहर भर की 169 यूनियन काउंसिल्स में 6,892 पोलियो टीमें घर घर जाकर 5 तक की उम्र के 18 लाख बच्चों के पोलियो के कतरे पिलाएंगे। लाहौर में रवां साल की आखिरी और मजमूई तौर पर 8वीं इंसदादे पोलियो मुहिम का आगाज 13 दिसंबर से हो रहा है। पोलियो मुहिम में 18 लाख से जायद 5 साल से कम उम्र के बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे। डीसी लाहौर उमर शेर चट्टा कहते हैं 169 यूनियन काउंसिल्स में बच्चों को कतरे पिलाने के लिए 6,892 टीमें तश्कील दी गई हैं, जबकि 373 फिक्स टीमें और 193 ट्रांजिट टीमें होंगी। ये 2021 की 8th कैंपेन है लाहौर शहर की, जिसमें हम 18,75,000 बच्चों को पोलियो वैक्सीन के लिए घर घर जाके 2 कतरे पिलाएंगे। इसके साथ विटामिन ए ऐड होगा और हम 12 साल से ज़ायद उम्र के जो बच्चे हैं उनको कोविड वैक्सीनेशन के लिए भी मोबिलाइज करेंगे। मारूफ गुलकार वारिस बेग का कहना है कि पोलियो के 2 कतरे आपके बच्चों को महरूमी का शिकार होने से बचा सकते हैं। अपने बच्चों को 2 कतरे पिलाएं और अपने बच्चों को पोलियो से महफूज रखें। पोलियो को हमेशा के लिए खैरबाद कहने के लिए वालिदैन को इंसदादे पोलियो मुहिम में भरपूर किरदार अदा करना होगा। कैमरामैन अदिल चौधरी के साथ राव दिलशाद हुसैन, सिटी 42। पंजाब पुलिस में आला अफसरान के तकर्रुर और तबादले। एडिशनल IGP नासिर और DIG कामरान आदिल की खिदमात पंजाब हुकूमत के हवाले। DIG सादिक अली डोगर की खिदमात इस्लामाबाद पुलिस के सुपुर्द। SP साजिद हुसैन खोखर का तबादला खैबर पख्तूनख्वा कर दिया गया। उधर लाहौर के नए DIG ऑपरेशन डॉक्टर आबिद खान की तैनाती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। पंजाब पुलिस में आला अफसरान के तकर्रुर और तबादले। एडिशनल IGP नासिर और DIG कामरान आदिल की खिदमात पंजाब हुकूमत के हवाले कर दी गईं, जबकि DIG सादिक अली डोगर की खिदमात इस्लामाबाद पुलिस के सुपुर्द कर दी गईं। SP साजिद हुसैन खोखर का तबादला खैबर पख्तूनख्वा कर दिया गया। लाहौर के नए DIG ऑपरेशन डॉक्टर आबिद खान की तैनाती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। लाहौर ट्रांसपोर्ट कंपनी को पंजाब ट्रांसपोर्ट कंपनी तो बना दिया गया, लेकिन शहर में बसों की किल्लत का मामला हल न हो सका। पब्लिक ट्रांसपोर्ट की सूरत हाल में कोई तब्दीली रोनमा न हुई। शहर के 50 से जायद रूट्स के लिए 200 बसों की खरीदारी का मंसूबा भी खटाई में पड़ गया।
पब्लिक ट्रांसपोर्ट की अदम दस्तियाबी के बायस शहर की सड़कों पर गाड़ियों की तादाद रोज बरोज बढ़ने लगी। प्राइवेट गाड़ियों की बढ़ती हुई तादाद के बायस स्मोग में भी इजाफा हुआ, क्योंकि प्राइवेट गाड़ियों के बायस 40% स्मोग बढ़ी है। ज़राए के मुताबिक 2 माह कबल पंजाब हुकूमत को इरसाल की गई नई बसों की समरी सुर्ख फीते की नजर हो गई। लाहौर में 37 रूट्स पर बसों की तादाद बतदरीज कम होने लगी। लाहौर में तमाम रूट्स पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट की किल्लत दूर करने के लिए 1000 से जायद बसों की जरूरत है। शहबाज शरीफ के दौर में ऑपरेशनल होने वाली स्पीडो बसें भी सड़कों पर कम होने लगी। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरो साइंसेज में दूर दराज से आए मरीजों के साथ लवाहिकीन हस्पताल में आरामगाह न होने के बायस खुले आसमान तले ठंड में बैठने पर मजबूर हैं, जबकि कुछ लवाहिकीन ने हस्पताल से अद्वियात न मिलने का शिकवा भी कर दिया। शदीद ठंड में जहाँ खड़ा होना मुश्किल होता है, वहाँ मरीजों के साथ आए लवाहिकीन खुले आसमान तले बैठने पर मजबूर हैं। मरीजों के लवाहिकीन ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि जिन्ना हस्पताल की तर्ज पर पनाहगाह पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरो साइंसेज और जनरल हस्पताल में भी बनाई जाए। दो दिन हो गए इधर इसी तरह बाइक बैठी हुई है। हमारे वालिदैन को दाखिल है, उनके साथ भी कोई नहीं, थोड़ी देर ऊपर गया फिर ऊपर से बाहर निकाल देते हैं, फिर इसी तरह रात में गुजारा करना पड़ता है। लवाहिकीन आपके सामने कैसे बेचारे बगैर मदद के पड़े हुए हैं, इन्हें कोई रेस्ट रूम कोई इनके लिए कोई ऐसा रेंज नहीं है। जबकि कुछ लवाहिकीन ने अस्पताल से अद्वियात न मिलने का भी शिकवा किया। एक शहरी का कहना था कि मेरे भाई के दिमाग का ऑपरेशन है, हीमोनाइन इंजेक्शन लिख कर दिया मगर अस्पताल में वो दस्तयाब नहीं, जिसके बायस ऑपरेशन नहीं हो पा रहा, जबकि बाहर भी ये ब्लैक में महंगे दामों मिल रहा, जिसे खरीदने के लिए हमारे पास इतने पैसे नहीं। हम शेखपुरे से आए हैं, कल का हमारे भाई का ऑपरेशन हुआ है, एक्सीडेंट हुआ है, तो रात के आए हुए हैं, जो अंदर जाते हैं गार्ड हमें अंदर नहीं जाने देते, ठीक है, खुले सामान थले बैठे हुए हैं, ठीक है, बहुत प्रॉब्लम है अस्पताल में। मरीजों और उनके लवाहिकीन ने कहा कि हम पहले ही बहुत ज्यादा तकलीफ में हैं, हुकूमत से दरख्वास्त है खुदारा हमारी फरियाद सुने। कस्टम्स इंटेलिजेंस ने सगिया में वाक़ई कदीर कार्गो से 3.25 करोड़ रुपए से जायद मालियत के भारतीय साख्ता जोड़े और लहंगे बरामद कर लिए। कस्टम्स इंटेलिजेंस के मुताबिक भारतीय साख्ता मलबूसात की मालियत 2 करोड़ 80 लाख से जायद है। डायरेक्टर साइमा आफ्ताब की हिदायत पर एडिशनल डायरेक्टर मोहम्मद हसन अफरीदी की सरबराही में कार्रवाई की गई। डिप्टी डायरेक्टर अली असद, सुपरिटेंडेंट खालिद खान, इंस्पेक्टर गुलजार भट्टी, नुमान अशरफ और अलादिता कस्टम्स इंटेलिजेंस की छापामार टीम में शामिल थे। इंडियन मलबूसात दुबई मुंतकिल करने के लिए बैगेज में कराची लाए गए। भारतीय मलबूसात कंटेनर में कराची से लाहौर पहुँचाए गए। कस्टम्स इंटेलिजेंस ने भारतीय मलबूसात वेयर हाउस मुंतकिल करके तहकीकात शुरू कर दी हैं। शहरियों का गाड़ियों पर एम टैग लगवाने के लिए रावी टोल प्लाजा रश लगा रहा। रावी टोल प्लाजा और काला शाह काकू पर एम टैग रजिस्ट्रेशन के लिए पहुंचे और गाड़ियों को एम टैग लगवाते रहे। शहरी छुट्टी के रोज रावी टोल प्लाजा और काला शाह काकू पर एम टैग रजिस्ट्रेशन के लिए पहुंचे और गाड़ियों को एम टैग लगवाए। शहरियों का कहना है कि शहर के मुख्तलिफ मकामात पर भी एम टैग बूथ कायम करने चाहिए ताकि सहूलत हो। सिर्फ टोल प्लाजों पर बूथ होना काफी नहीं, जिसके बायस लंबी कतारें लगी हुई हैं। सारी ट्रैफिक यहाँ पर बंद पड़ी हुई है, बीच में रुक के जो है ना, बीच में एक बंदे को पिक कर रहे हैं और जाके टैग लगवा लें। एम टैग रजिस्ट्रेशन के लिए एक्साइज रजिस्ट्रेशन नंबर जरूरी। अप्लाइड फॉर गाड़ी की एम टैग रजिस्ट्रेशन नहीं हो रही। बारात लेकर जाने वाला एक दूल्हा तकरीबन 1 घंटे के करीब वहाँ खड़ा रहा, क्योंकि उसकी गाड़ी अप्लाइड फॉर थी। 45 to 50 मिनट्स हो चुके हैं और उन्होंने कहा जी आपकी गाड़ी अप्लाइड फॉर है, लेकिन हमें चूँकि इस सिलसिले में किसी किस्म की अवेयरनेस नहीं थी और एम टैग का उन्होंने ये इशू खड़ा किया है, तो हम अब देखें, अब हमने तो यहाँ पे शादी हॉल में पहुँचना है और उसकी आपको पता है टाइमिंग भी फिक्स होती है। ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होती है, तो मोस्टली जो गाड़ी हैं उसमें वो एम टैग की फैसिलिटी नहीं है। तो मैं तो ये कहूँगा कि ये NHA वाले जो भी इसको ये कर रहे हैं, उनको चाहिए यहाँ पे वो काउंटर ज़्यादा से ज़्यादा लगाएं, ताकि लोग जो है ना उनको यहाँ पे काफ़ी इंतज़ार करना पड़ रहा है। एम टैग रजिस्ट्रेशन के लिए मोबाइल सर्विस का भी इंतजाम किया गया है। एम टैग से शहरियों को सहूलत होगी, मगर बूथ बढ़ाना पड़ेंगे। वज़ीर आज़म आज एक रोज़ा दौरे पर लाहौर आएंगे। इमरान खान से गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर मुलाकात करेंगे। दौरे बरतानिया के हवाले से गवर्नर पंजाब वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग देंगे। वज़ीर आज़म पंजाब भर की तमाम निजी और सरकारी मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर्स और मेडिकल कॉलेजेस के प्रिंसिपल से भी मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म आज एक रोज़ा दौरे पर लाहौर आएंगे। इमरान खान से गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर मुलाकात करेंगे। दौरे बरतानिया के हवाले से गवर्नर पंजाब वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग देंगे। वज़ीर आज़म पंजाब भर की तमाम निजी और सरकारी मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर्स और मेडिकल कॉलेजेस के प्रिंसिपल से भी मुलाकात करेंगे।
چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے تحریک انصاف، مسلم لیگ نون، مسلم لیگ کاف، جماعت اسلامی، جمعیت علماء اسلام سمیت مختلف سیاسی جماعتوں کے 180 سے زائد افراد کی ملاقات ہوئی۔ پیپلز پارٹی میں شمولیت پر بلاول بھٹو زرداری کا خیر مقدم۔ بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی کی بنیاد لاہور میں رکھی گئی، ہم نے لاہور کو جیتنا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ ماضی میں جس گھر پر پیپلز پارٹی کا پرچم لہرایا اس پرچم کو دوبارہ اس گھر پر لہرائیں گے، جس نے کبھی بھی جیے بھٹو کا نعرہ لگایا اس کو اپنے ساتھ ملائیں گے۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ آج بھی روٹی، کپڑا اور مکان کا نعرہ اتنا ہی معنی رکھتا ہے جتنا 70 کی دہائی میں اہم تھا۔ ہماری کسی سے ذاتی لڑائی نہیں، ہمارا مسئلہ عوام کے بنیادی حقوق ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری اور وزیر مملکت برائے اطلاعات فاروق حبیب کی ہنگامی پریس کانفرنس۔ کہتے ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ ساتھ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی سمیت تمام رجسٹر سیاسی جماعتوں کی فنڈنگ کی فوری سیکروٹنی کی جائے۔ گورنر ہاؤس میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کہا بلوچستان کو پورے وسائل دیں گے۔ غیر قانونی فشریز کا وزیر اعظم نے پہلے ہی نوٹس لے لیا۔ انہوں نے کہا کہ دونوں جماعتیں حقائق کیوں چھپا رہی ہیں۔ الیکشن کمیشن سے قانون کے مطابق میرا مطالبہ ہے کہ نون لیگ اور پی پی کا ڈیٹا سامنے لائے۔ الیکشن کمیشن پی ٹی آئی، نون لیگ اور پی پی سے تحقیقات شروع کر لے۔ نہیں، حکومت جانے کے دیکھیں، حکومت کیسوں سے نہیں جاتی، حکومت ووٹوں سے جاتی ہے اور آتی ہے۔ اور ابھی پارٹیز کو دوبارہ موقع ملے گا لوکل گورنمنٹ کے الیکشن میں، وہ آئیں اپنا براہ راست الیکشن لڑیں، جس میں جتنا دم ہے وہ آ کے دکھا لیں۔ حکومت عمران خان جو ہیں وہ پاکستان میں واحد ایک قومی دیکھیں اس وقت جو ایڈوانٹیج کیا ہے پی ٹی آئی کو، پی ٹی آئی کے علاوہ پاکستان میں 1100-1150 سیٹوں پہ الیکشن ہے۔ پی ٹی آئی کے علاوہ کوئی اور پارٹی 900,000 کینڈیڈیٹ ہی پٹ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ آپ دیکھیں نا، جو پی ایم ایل این ہے وہ تو 4 ڈوینوں کے باہر ان کے پاس بندہ کوئی نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی کے پاس انٹیریئر سندھ کے پاس بندہ کوئی نہیں ہے۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال کا چیئرمین عوامی یوتھ لاہور شکیل بلوچ کے ہمراہ سمن آباد کے مختلف علاقوں کا دورہ۔ پارٹی کارکنوں اور سماجی شخصیات کے گھر گئے، وفات پانے والوں کے لیے فاتح خوانی کی اور اظہار افسوس کیا۔ اہل علاقہ کے مسائل بھی سنے۔ صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال نے پارٹی کارکنوں کے گھر جا کر ان کی وفات پانے والوں کے لیے فاتح خوانی کی۔ صوبائی وزیر نے ثناء اللہ نمبردار کی بہن کی وفات اور پارٹی کارکن محمد اسلم کی زوجہ کی وفات پر اظہار افسوس کیا۔ یو ای ٹی سنڈیکیٹ کا ڈپٹی رجسٹرار سمیت 2 اساتذہ کے خلاف دوبارہ انکوائری کا فیصلہ، 5 اساتذہ کو ملازمت سے ہٹا دیا۔ سنڈیکیٹ نے ٹی ٹی ایس فیکلٹی اور وائس چانسلر کی تنخواہوں میں اضافہ بھی کر دیا۔ یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کی سنڈیکیٹ کا 480واں اجلاس وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر سید منصور سرور کی زیر صدارت ہوا۔ سنڈیکیٹ نے فائنانس اینڈ پلاننگ کمیٹی کی مختلف سفارشات کی منظوری دیتے ہوئے ٹی ٹی ایس فیکلٹی اور وائس چانسلر کی تنخواہوں میں اضافہ کر دیا۔ سنڈیکیٹ نے 5 اساتذہ کو ڈیوٹی سے جان بوجھ کر غیر حاضری کی وجہ سے ملازمت سے ہٹانے کا فیصلہ کیا۔ 1 استاد کی سرزنش کی گئی۔ 3 اساتذہ کے استعفے واجب الادا رقم کی ادائیگی کے ساتھ منظور کیے گئے۔ سنڈیکیٹ نے 5 فیکلٹی ممبران کو بد انتظامی کی وجہ سے شو کاز نوٹس جاری کرنے کا فیصلہ کیا۔ سنڈیکیٹ نے ڈپٹی رجسٹرار کی ذاتی سماعت کے بعد پیڈا ایکٹ 2006 کے تحت دوبارہ انکوائری کرنے کا فیصلہ کیا۔ وائس چانسلر کو مذکورہ انکوائریوں میں انکوائری کمیٹی تشکیل دینے کا اختیار دیا۔ شہر کی عالمگیری بادشاہی مسجد اور مزار اقبال پر داخلے کے لیے روشنائی گیٹ پر 50 روپے ٹکٹ لگانے کے معاملے پر نیا تنازعہ کھڑا ہو گیا۔ محکمہ اوقاف پنجاب نے انتظامات کو رکوا کر روشنائی گیٹ کو تالے لگا کر سیکیورٹی گارڈ تعینات کر دیے۔ روشنائی گیٹ پر ٹکٹ لگانے پر محکمہ اوقاف اور وال سٹی اتھارٹی کے درمیان تنازعہ کھڑا ہو گیا۔ محکمہ اوقاف نے روشنائی گیٹ کو تالے لگا کر سیکیورٹی انتظامات سنبھال لیے اور روشنائی گیٹ سے داخل ہونے والے تمام محکموں کے افسران اور ملازمین کا اندراج کیا جا رہا ہے۔ واضح رہے کہ روشنائی گیٹ کو 12 سال قبل سیکیورٹی خدشات کی وجہ سے بند کیا گیا تھا، تاہم ڈی سی لاہور کی زیر صدارت اجلاس میں ٹکٹ لگانے اور دروازہ کھولنے کا فیصلہ کیا گیا۔ فیض احمد فیض کی ادبی خدمات پر خصوصی تقریب کے انعقاد کا اعلان۔ تقریب کا اعلان کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے کیا۔ اپنے ٹویٹ میں لکھتے ہیں، سٹی آف لٹریچر کے بینر تلے شاندار تقریب منعقد کی جائے گی۔ کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے ٹویٹر پیغام میں کہا کہ سٹی آف لٹریچر کے بینر تلے فیض احمد فیض کی ادبی خدمات پر خصوصی نشست کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ معروف اسکالرز اور لکھاری ڈاکٹر تقی آبدی 15 دسمبر کو منعقدہ خصوصی تقریب میں فیض احمد فیض کی ادبی خدمات پر اظہار خیال کریں گے۔
مقامی ثقافت کو اجاگر کرنے کے لیے والڈ سٹی اتھارٹی کا کرافٹ فیسٹیول، ہاتھوں سے تیار کیے گئے ملبوسات، مصوری کے فن پارے اور جیولری شائقین کی توجہ کا مرکز بنی رہی۔ فورٹ روڈ پر واقع فوڈ اسٹریٹ میں سجا رنگا رنگ کرافٹ فیسٹیول، سٹالز پر موجود دستکاری کے فن پارے اور ملبوسات شائقین کو خوب بھائے۔ بہت اچھے لگے ہیں، بہت یونیک ڈائیورس سلیکشن ہوئی ہوئی ہے، پراندے ہیں، یہ کرافٹس ہے، پینٹنگس ہے، بہت خوبصورت جگہ میں بھی ہے، بہت اچھا لگا ہے۔ بہت اچھا ایکسپیرینس رہا ہے۔ سب سے اچھی بات یہ کہ انجوائے میں نے بہت کیا ہے، جس طرح کی پبلک تھی یہاں پہ، انوائرمنٹ جیسا انہوں نے کریٹ کیا ہے وہ بہت امیزنگ تھا۔ یہاں پہ کافی پیارے ہینڈ پرنٹڈ کی چینز ہیں، ہنزا، کراچی، لاہور، 5 کنٹریز کے اوپر میں نے خریدا بھی ہے۔ انفیکٹ بہت پیارے ہینڈ پرنٹڈ کی چینز ہیں۔ کرافٹ فیسٹیول کا مقصد مقامی فنکاروں کے کام کو اجاگر کرنا تھا۔ لوگوں نے بہت اس کو پسند کیا ہے اور مختلف جگہوں سے لوگ آئے ہیں، اس بزنس کو پروموٹ کر رہے ہیں اپنے لیے بھی اور ان غریب عورتوں کے لیے بھی، تاکہ ان کے گھر میں ان کے اس ہنر کو ہم استعمال کر کے دنیا کے سامنے لے کے آئے۔ کافی اچھا فیڈ بیک رہا ہے، کراؤڈ کافی اچھا ہے اور یہاں پہ جو میوزیکل نائٹس ہوئی ہیں وہ بھی کافی اچھی ہیں۔ کرافٹ فیسٹیول میں شہر کی اہم عمارتوں کے یادگاری سوینئر اور مصوری کے فن پارے بھی رکھے گئے۔ شائقین نے والڈ سٹی اتھارٹی کے فیسٹیول کو سراہتے ہوئے کہا کہ ایسے میلوں ٹھیلوں کا انعقاد لاہوری ثقافت کو اجاگر کرنے کے لیے تسلسل کے ساتھ ہونا چاہیے۔ کیمرہ مین افتخار احمد کے ساتھ رضوان نقوی، سٹی 42۔ جامعہ بقیت اللہ و السائر اسکول کی چندرائے روڈ پر افتتاحی تقریب۔ وہ مومنین جن کی آمدن 30,000 یا اس سے کم ہے، ان کے بچوں کو اسکول میں مفت تعلیم دی جائے گی۔ اسکول کا افتتاح سب سے جونیئر طالب علم الیان حیدر نے کیا۔ چندرائے روڈ پر جامعہ بقیت اللہ و السائر اسکول کی افتتاحی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں پرنسپل جامعۃ المنتظر آیت اللہ حافظ سید ریاض حسین نجفی، علامہ سید مرید حسین نقوی، مولانا سید علی نقوی، مولانا مہدی حسن، مولانا اعجاز حسین حیدری، مولانا لال حسین، سینئر ٹرسٹی جامعۃ المنتظر سید تسلیم حیدر زیدی اور ٹرسٹی صداقت حسین نے شرکت کی۔ مولانا باقر حسین جوادی، مولانا محمد باقر، مولانا ضیاء الحسن نجفی، علامہ محمد ارشد عابدی، علامہ حافظ کاظم رضا نقوی، ملک تصور آدان، مولانا سید صفدر حسین نقوی اور دیگر علماء کرام بھی موجود تھے۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے علامہ سید مرید حسین نقوی کا کہنا تھا، اسکول میں پنجم تا نہم تک تعلیم دی جائے گی۔ اسکول میں دینی اور دنیاوی تعلیم کا امتزاج دینی اور عصری تقاضوں کے عین مطابق ہوگا۔ میں نے اس ادارے پہ، جس ادارے میں آپ تشریف فرما ہیں، جب پہلی دفعہ میں نے دیکھا تو یہ ادارہ دیکھنے کے قابل نہیں تھا۔ جو یہاں بقیت اللہ کے اڑوس پڑوس میں رہتے ہیں وہ سب کھڑے ہو کے میری گواہی بھی دے سکتے ہیں، یہاں کوئی بندہ آنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ یہ ادارہ، یہ حصہ، پورا ادارہ نہیں، یہ حصہ ان کے حکم سے میرے پاس آیا۔ پھر میں نے سوچا کہ اس کو کیا کیا جائے، دیکھا کہ اس کے اوپر ایک خطیر رقم خرچ ہوگی، تو رقم خرچ کرنے میں بھی بعض لوگوں نے تعاون نہیں کیا، بعض لوگوں نے روڑے بھی اٹکائے رقم خرچ کرنے کے معاملات میں۔ کوئی بات نہیں ہے، میں ہارنے والا بندہ نہیں ہوں اور میں کبھی کسی کام کو جب شروع کرتا ہوں آخر تک پہنچاتا ہوں۔ بیدیاں روڈ ڈیرہ چودھری رفاقت علی چینا پر محفل میلاد مصطفیٰ کا انعقاد۔ شیخ الوظائف حکیم طارق محمود چغتائی نے خصوصی بیان دیا اور اجتماعی دعا کرائی۔ صدر مین مارکیٹ گلبرگ محمد یونس بیگ کے زیر اہتمام بیدیاں روڈ ڈیرہ چودھری رفاقت علی چینا پر محفل میلاد مصطفیٰ کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں چودھری مراتب شفیق الرحمان، عتیق الرحمان، ایف اللہ چینا، علی فاروق، نادر شاہ، ملک توقیر اوان اور دیگر نے شرکت کی۔ لاہوریوں کی بڑی تعداد چھٹی کے روز گل داؤدی کی نمائش میں پہنچ گئی۔ کیا بچے، کیا بڑے اور خواتین، سبھی پرجوش دکھائی دیے۔ کہتے ہیں کہ پھولوں نے پارک کا ماحول اور بھی خوشگوار بنا دیا۔ گل داؤدی کی نمائش کا حوال کومل اسلم کی اس رپورٹ میں۔ بہت بیوٹیفل لگ رہا ہے، کلرفل ہیں، بہت مزہ آ رہا ہے دیکھ کے، اور یہ اس طرح کے فیسٹیول ہونے چاہیے۔ میں یہاں اپنی فیملی کے ساتھ آئی ہوں، ہسبینڈ ہیں، بچے ہیں۔ ہم صبح سے آئے، میں پہلے واک کیا ہم نے 10 کلومیٹرز، پھر ہم نے فروٹس کا ناشتہ کیا اور پھر یہ دیکھ رہے ہیں، بہت اچھا لگ رہا ہے، بہت فریش لگ رہا ہے۔ میں پاپا اور مما کے ساتھ آئی ہوں، میں نے فلاورز دیکھے ہیں اور مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے۔ مجھے یہاں بہت اچھا لگ رہا ہے، بہت ڈفرینٹ طرح کے فلاورز ہیں اور مجھے بہت اچھا۔ یہاں پہ ہم لوگوں نے بہت سارے پھول دیکھے اور ہمیں اتنا مزہ آ رہا ہے، ہم اتنے دنوں بعد یہاں پہ آئے ہیں اور لاک ڈاؤن کے بعد تو بہت دیر بعد یہاں پہ آئے، بہت مزہ آ رہا ہے۔ اس بار نمائش میں ثقافتی رنگوں کو خصوصی طور پر نمایاں کیا گیا ہے۔
خوبصورت پھولوں کے ساتھ اپنی اور اپنی فیملی کی خوشگوار یادوں کو وابستہ کرنے کے لیے گل داؤدی کی یہ نمائش ایک بہترین ایونٹ ہے۔ کیمرامین خالد محمود کے ساتھ کومل اسلم، سٹی 42۔ برائیڈل فیشن ویک کا تیسرا اور آخری روز معروف ماڈل اور اداکارہ علیزہ شاہ جھومتی ہوئی گر پڑیں۔ علیزہ شاہ ڈیزائنر ہبا فواد کی کلیکشن کے سیگمنٹ پر ریمپ پر آئیں، گلوکارہ شازیہ منظور کے ساتھ گھومتی ہوئی ریمپ پر گر گئیں۔ برائیڈل فیشن ویک کا تیسرا اور آخری روز ہے۔ ماڈل اور اداکارہ علیزہ شاہ جھومتی ہوئی گر پڑیں۔ علیزہ شاہ ڈیزائنر ہبا فواد کی کلیکشن کے سیگمنٹ میں ریمپ پر آئیں، گلوکارہ شازیہ منظور کے ساتھ گھومتی ہوئی ریمپ پر گر گئیں۔ دل فریب پہناوے، چنچل ادائیں، لاہور میں سجا برائیڈل فیشن ویک۔ صنف نازک نے خوبصورت روسی ملبوسات زیب تن کر کے داد سمیٹی تو مرد ماڈلز بھی مرکز نگاہ رہے۔ اداکارہ علیزہ شاہ ریمپ پر گر گئیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کی بھی اپنی بیگم ہبا فواد کا حوصلہ بڑھانے کے لیے شو میں شرکت۔ لاہور میں سجے برائیڈل فیشن ویک کے آخری روز حسین مکھڑے ہی نہیں، جل ملاتے اور رنگ برنگے عروسی پہناوے بھی جادوگر گئے۔ خوبرو ماڈلز نے ریمپ پر جلوے بکھیرے تو رنگوں کی بہار امڑ آئی۔ فینسی اور پارٹی ویئرز ہی شرکاء کو پسند نہیں آئے۔ عروسی ملبوسات نے لڑکیوں کی آنکھوں میں سپنے بھی جگا دیے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔